अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नाइट एडिशन और मैं हूं आपकी मेज़बान शाजिया ज़िशान। नाजरीन, पाकिस्तान ने भारत की जानिब दोस्ती का एक और कदम बढ़ाते हुए गुजरांवाला में पठानकोट एयरबेस पर हमले का मुकदमा दर्ज कर दिया है, जिसके बाद उम्मीद है कि पाकिस्तानी तहकीकाती टीम अगले माह भारत जाकर वहां से सबूत इकट्ठे करेगी। वजीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह इस मुकदमे के इंदराज पर यह कहते हैं कि अब भारत को शकूक व शुबहात से बाहर आ जाना चाहिए, लेकिन इसे राना साहब की खुशफहमी कहिए या सादगी कि भारत ने इस एफआईआर के अंदराज पर भी मायूसी का ही इजहार किया है और कहा है कि मुकदमे में नामालूम अफराद की बजाय मुजरमान के नाम वाज़े तौर पर क्यों नहीं लिखे गए। यानी भारत हठधर्मी से पाकिस्तान को तफ्तीश के नताइज अभी से डिक्टेट करवाने की कोशिश कर रहा है। भारत से तवक्को भी क्या रखी जा सकती है, जिसके वजीर दिफा को अमरीकी जंगी तैयारों की पाकिस्तान को फरोग का सदमा अभी तक खाया जा रहा है, जबकि भारतीय फौज की मगरबी कमान के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल केजर सिंह ने एक कदम और आगे बढ़ाते हुए कहा है कि इस वाक़े में पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसीज मुलव्विस हैं। यानी वो पाकिस्तानी एजेंसियां जो पठानकोट वाक़े की तहकीकात कर रही हैं, क्या वही अपने खिलाफ एफआईआर भी कटवाएंगी? पाकिस्तान के इस कदम से खारिजा सेक्रेटरीज की सतह के मुज़ाकरात बहाल होने के कुछ इम्कानात भी पैदा हो गए हैं। उधर अगले माह अमरीका में दोनों ममालिक के वज़ीर आज़म की मुलाकात भी मुतवक्के है। यानी पाकिस्तान ने पठानकोट हमले का मुकदमा दर्ज करके अमन की गेंद भारत के कोर्ट में फेंक दी है। क्या अब भारत का फर्ज नहीं कि वो अपने मुल्क में उन नॉन स्टेट एक्टर्स को भी ढूंढे जो समझौता एक्सप्रेस की आतिशज़दगी से लेकर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं? क्योंकि जब तक भारत पाकिस्तान की तरह नेक नियति से काम नहीं करेगा तो पाक भारत ताल्लुकात में मुस्बत नताइज आखिर कैसे निकलेंगे? इस पर आज हम बात करें। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में 17 साल बाद होने जा रही छठी मर्दमशुमारी के बरवक्त इनेकाद पर शकूक व शुबहात सर उठाने लगे हैं, क्योंकि पाक फौज जो इस वक्त ज़रबे अज़्म में मसरूफ़ है, उसने मर्दमशुमारी की सिक्योरिटी के लिए 3,75,000 जवान फराहम करने से माजरत कर ली है। इस पर कौमी असम्बली के पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए ख़जाना राना मोहम्मद अफजाल का ये कहना है कि अगर मतलूबा तादाद में सिक्योरिटी एहलकार न मिल सके तो मर्दमशुमारी का शेड्यूल के मुताबिक मार्च के महीने में 18 रोज़ के अंदर करवाना मुश्किल हो जाएगा। सवाल यह है कि पाकिस्तान में मर्दमशुमारी जो पहले ही ताख़ीर से हो रही है, क्या इसको मज़ीद ताख़ीर का शिकार करना दानिशमंदी हो सकती है? क्योंकि जब तक हमें अपनी आबादी की दुरुस्त तादाद ही मालूम नहीं होगी तो फिर हम वसाइल की जो मुनसिफाना तकसीम है ये कैसे मुमकिन बना सकेंगे। उधर सिंध में होने वाली ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पहले ही वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह की जानिब से एतराज़ात उठाए जा रहे हैं कि मर्दमशुमारी कमीशन में सूबा सिंध को एतमाद में न लेकर वफाकी हुकूमत उनके तहफ़्फ़ुज़ात में इजाफा कर रही है। इस पर वफाकी वज़ीर इत्तलात परवेज़ रशीद ने आज इंदिया दिया है कि इन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात का जायज़ा मुश्तरका मफादात काउंसिल के इजलास में लेकर मर्दमशुमारी के हतमी शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा। लेकिन क्या ये बेहतर ना होता कि हुकूमत पहले ही सूबों से मुशावरत करके उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर कर देती, ताकि मर्दमशुमारी का जो अहम कदम उठाने जा रहे हैं ये तनाज़ात का शिकार ना होता। इस पर आज हम बात करेंगे। प्रोग्राम में ज़फ़र हिलाली साहब हमारी टेक्नोलॉजी के जरिए कराची स्टूडियो से लाहौर स्टूडियो में हम सबके साथ बैठे हुए दिखाई देंगे। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार डॉक्टर शाहिद मसूद इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं और शहजाद चौधरी साहब तज्ज़ियाकार हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया मेरे तमाम मेहमानों का। डॉक्टर साहब, आपसे शुरू करती हूँ। पठानकोट हमले का मुकदमा आखिरकार गुजरांवाला में दर्ज कर ही लिया गया। इससे पहले मुंबई हमलों की जो एफआईआर थी, आप भी जानते हैं, इस्लामाबाद में दर्ज की गई। क्या ये जो गैर मामूली सी एक कोशिश की गई है पाकिस्तान की तरफ से, ये भारत को मुतमईन कर सकेगी? शाजिया, सबसे पहले तो आपको अस्सलाम वालेकुम और तमाम जो मेहमान मौजूद हैं उनको भी और नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। मैं तो समझने से कासिर हूँ, मैं इसको फॉलो कर रहा हूँ, पठानकोट के पूरे मुकदमे को भी, और उसमें जो तहकीकात की बात हो रही है, जो भारत से बात की जा रही है, जो मेरी को समझ से बाहर है। यहाँ ज़फ़र हिलाली साहब एक सीनियर सफारतकार हैं और शहजाद चौधरी साहब एक अस्करी पस मंज़र रखते हैं, वो ज़्यादा बताएंगे। मैं इसे समझने से कासिर हूँ। उनकी तरफ से बात की गई कि जी 5 या 6 कोई मोबाइल नंबर्स थे जो पाकिस्तान के थे, पाकिस्तान के अंदर वो मोबाइल नंबर जो हैं वो एक्टिव नहीं थे कई महीनों से। अब पाकिस्तान ने एफआईआर गुजरांवाला में काटी है। गुजरांवाला में क्यों काटी है?
اس پر اگر انہوں نے مطمئن نہیں ہونا تھا بھارتیوں نے تو پھر اس کو کاٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ جو ٹیم یہاں سے جائے گی یہ اس ایئر بیس میں کیا انٹر ہو پائے گی اور وہاں پر کون سے شواہد ڈھونڈے گی وہ 2 یا 3 مہینے کے بعد؟ میں اس پورے پروسیس کو سمجھنے سے قاصر ہوں. اور پھر آپ نے جو بات کی کہ اگلے مہینے ملاقات ہونے جا رہی ہے نریندر مودی صاحب کی وزیر اعظم نواز شریف صاحب سے، میں اس کی اوپر بھی مجھے وہ 1 اپریل کو رکھی ہے وہ ملاقات، 31 مارچ اور 1 اپریل کو. تو مطلب یہ بات میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ تحقیقاتی ٹیم وہاں جا کے کیا کرے گی. وہ وہاں سے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ نے یہ نام جو ہم نے کہا تھا وہ نام آپ نے ڈالے نہیں. اچھا وہ ٹیلی فونی بند تھے سارے کے سارے. پھر ساتھ یہ کہہ دیا گیا کہ یہ چند نامعلوم افراد ہیں تو پھر وہ کون سے نامعلوم افراد ہیں جو پاکستان سے گئے تھے بھارت؟ یہ پورا ایک جو کیس ہے نا تحقیقاتی ٹیم اور یہ معاملات آپس میں اسے سمجھنے قاصر ہوں. میرے خیال سے مٹی پاؤ والی بات ہے اور دونوں طرف سے کوشش ہی ہو رہی ہے کہ کسی طرح سے بات چیت آگے بڑھائی جائے سیکرٹری خارجہ لیول پہ یا وزیر اعظم کی ایک فوٹو شاپ ہو جائے وہاں پہ. اس سے زیادہ مجھے اس پورے کھیل میں پٹھان کوٹ معاملے میں کوئی بہت زیادہ بات چیت آگے بڑھانے کے لیے کوشش ہو سکتی ہے. مثبت بات نظر ظفر ہلالی صاحب، بات چیت آگے بڑھانے کا ذریعہ ڈاکٹر صاحب نے جو کہا ہے میں بالکل اگری کر رہا ہوں. میں تو سمجھتا ہوں یہ ایک سائن آف کمزوری ہے، ایک نشان ہے کمزوری کا کہ ہم نے ایسے سکمپی ایویڈنس پہ ہم نے جا کے ایک ایف آئی آر کاٹا ہے. دیکھیے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اس وقت تک کیا ایویڈنس ہے؟ ایک زبردست پیٹرولڈ بارڈر، ایک بارڈر جو مائنڈ ہے، فینسڈ ہے، الیکٹرانک فینس ہے، ریگولرلی پیٹرولڈ ہے، اس کے درمیان اس سے پار ہو کے لوگ آئے ہیں مگر ایک نام و نشان ہی نہیں ہے بارڈر میں کہ یہ فینس کاٹے گیا ہے، کوئی نشان ہی نہیں ہے. دوسری بات سوچئے تو صحیح، ایک شاپ کیپر، ایک دکاندار کو انہوں نے، اس کا نام ہے دیپک، اس کو انہوں نے پکڑ لیا ہندوستانیوں نے ادھر پٹھان کوٹ میں. کہہ رہا تم نے ان کو سم بیچا. چلو اچھا اگر یہ صحیح بھی ہے وہ تو انڈین ہے. پھر وہ کہنے لگے جو آدمی پاکستان کال کر رہا تھا اس کے سمارٹ فونز پہ وہ بھی ایک انڈین گرداسپور کے ایک ایس پی کو بھی حراست میں لیا تھا. اپنے گرداسپور کے ایک ایس پی کو بھی حراست میں لیا تھا. اس کو ہاں لیا تھا شازیہ، مگر اس کو چھوڑ دیا. انہوں نے کہا وہ انوسنٹ ہے. پہلے تو وہ کہتے تھے کوئی ملا ہوا ہے مگر اب اس کو کہتے ہیں وہ انوسنٹ ہے. اب یہ ارشاد صاحب جو ہیں یہ جو مزدور ہیں ان کا ہینڈلر وہ کہہ رہے ہیں ایک سجاد صاحب ہے. بھائی وہ سجاد صاحب کدھر رہتے ہیں؟ انڈین آکیوپائڈ کشمیر میں. تو اگر ہندوستان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیسے اندر آئیں، میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کیسے اندر آئیں. آپ یقین کریں گے کہ 50 روپے پٹھان کوٹ کے گیٹ پہ اگر آپ دیں تو اور آپ کے پاس بھینس اور گائے ہیں تو آپ وہ بھینس اور گائے ایئر بیس کے اندر لا سکتے ہیں اور ان کو چارہ چرنے کے لیے 50 روپیہ. اب جب CNN انڈیا نے یہ کہانی بتایا تو اس کو پتہ نہیں کیا اس پہ پریشر پڑا کہ 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کے بعد اس کو پھر ریٹریکٹ کرنا پڑا، ان کو ریٹریکٹ کرنا پڑا. حالانکہ سب کو پتا ہے کہ یہ ہوتا رہتا ہے ادھر. اور آپ سوچئے 6 آدمیوں فلی لیڈن مشین گنز، ویپنز، ایمیونیشن، گرینیڈز، ہر چیز 11 فٹ کا دیوار پار کر گئے. I mean دیکھیے یہ جو پورا کھیل ہو رہا ہے نا، یہ جو ڈاکٹر صاحب نے کچھ کہا ہے is indicated، یہ کھیل یہ ہے. ہم ان کو فیس سیونگ دینا چاہتے ہیں. کس کو؟ مودی کو، ہندوستان کو. ہم فیس سیونگ دینا چاہتے ہیں کہ وہ پھر کہہ سکیں کہ یار دیکھو ہم نے بات ان سے یہ مان گئے ہیں. یہ جب ایف آئی آر بے شک unnamed people یہ مان گئے ہیں کہ ان میں سے کوئی ہے، ان کو پتہ نہیں کوئی ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ مولانا مسعود اظہر کا بھی نام شامل کیا جائے اس میں. مجھے بریک لینے دیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ناظرین کہہ رہے ہیں مجھے چھوٹے سے بریک لینے. ناظرین واپس آتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیں. بریک کے بعد
वक्त खुशामदीद। शहजाद चौधरी साहब, जो FIR गुजरांवाला में दर्ज की गई है, मौलाना मसूद अजहर का इसमें जिक्र नहीं है, ना ही इस हवाले से कोई बड़ी कार्रवाई की गई है। भारत अभी भी प्रेशराइज कर रहा है कि FIR में इन लोगों के नाम क्यों नहीं शामिल किए गए। इल्जाम जरूर पाकिस्तान पर लगाया जा रहा है, लेकिन अब तो भारतीय मीडिया में अपने अंदर ये सवालात उठाए जा रहे हैं कि भारत में अंदरूनी मदद के बगैर इतना बड़ा हमला हो नहीं सकता। यानी भारत पर अभी भी भारत हम पर प्रेशराइज कर रहा है कि वो हमें डिक्टेट कर रहा है कि उनकी मर्जी के नाम भी FIR में शामिल किए जाए। ये पहले भी वो कोशिश करते रहे, जब उन्होंने हाफिज सईद का कहा कि हाफिज सईद को हमारे हवाले कर दिए जाए, फिर उसके बाद वो जो मुंबई वाला जो वो डॉन है उनका, जो समझते हैं कि पाकिस्तान में कहीं घूम रहा है, ऐसी बात हरगिज़ नहीं है। वो दुबई में रहेगा, किसी और जगह जाएगा, यहाँ पे क्या करेगा आके, और इनको बिल्कुल पूरा पता है कि वो कहाँ पे है, लेकिन पाकिस्तान पे इल्ज़ाम देने का सिलसिला है। देखिए, मेरा ख्याल है कि भारत को अब जब तक ये समझ आना चाहिए कि 2008 का मुंबई जो था उसके अंदर से इन्होंने जितना स्क्वीज़ करना था उससे स्क्वीज़ किया, पाकिस्तान को बदनाम किया, लेकिन फिर दुनिया भी पहचान गई कि भारत इसको हल नहीं करना चाहता। अगर हल करना चाहता तो कसाब को इतनी जल्दी में वो हैंग नहीं करता, कसाब की एक्सेस देता पाकिस्तान को। इसी तरीके से जिस तरीके से पाकिस्तान आज पठानकोट की एक्सेस मांग रहा है, जिस तरीके से DNA एस्टैब्लिश नहीं हो रहा उन 4-6 लोगों का जो कि मारे पड़े हैं इस वक्त उनके पास, वहां पर उनका DNA एस्टैब्लिश नहीं हो रहा, कोई लिंकेजेस एस्टैब्लिश नहीं हो रहे। यानी इतनी एक सतही किस्म की इंफॉर्मेशन कि ये टेलीफोन नंबर्स हैं, जो टेलीफोन नंबर्स नॉन एग्जिस्टेंट हैं, नॉन रजिस्टर्ड हैं, और फिर हिलाली साहब ने एक लंबी आपसे लिस्ट बयान की कि क्या क्या उसके अंदर लूप होल्स हैं, कुछ और शामिल कर लीजिए। सिमें बेचने वाला एक आदमी है, लेकिन टेलीफोन वो SP का इस्तेमाल करता है अपनी माँ से बात करने के लिए पाकिस्तान में। अच्छा, उसके बाद वो जो उसका साथी है SP का, साथ जीप में जाता है इनको छोड़ने के लिए। यानी अजीब बातें हैं, अजीब किस्म की चीजें हैं। जब दीनानगर में हमला हुआ, एग्जैक्टली इसी किस्म के लूपहोल कि GPS वो छोड़ गए जहां पे उन्होंने बॉम्ब दबाया था रेलवे ट्रैक के ऊपर। भाई वो पागल हैं, वो किस किस्म के ट्रेंड लोग हैं कि GPS छोड़ गए कि यहाँ पे आके GPS उठा लेना और कहना कि GPS जो है ये यहाँ पे बॉम्ब में आपको खोदने से मिल जाएगा। तो कहने का मतलब है कि ये पाकिस्तान और भारत जो है अजीब किस्म के गैप्स के साथ एक मेरा हाल है एक स्टोरी बिल्ड करता है, एक नैरेटिव होल्ड नहीं करता, ना वो लीगली होल्ड करता है, ना वो रैशनैलिटी होल्ड करता है, ना वो किसी और तरीके से होल्ड करता है। तो मेरा ख्याल है कि अब वो वक्त आ गया है कि भारत ये रियलाइज करे कि पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी बेशक एक प्रॉब्लम है, सिर्फ पाकिस्तान के साथ नहीं, उनके अपने यहाँ मसला है, अफगानिस्तान में मसला है, और खित्ते में अगर ये ख्याल नहीं करेंगे तो कल को दाइश एक इससे बड़ा मसला बन जाएगा और वो फिर अफगानिस्तान और पाकिस्तान में नहीं रुकेगा। कम से कम 20 करोड़ मुसलमान इस वक्त भारत में मौजूद हैं, बांग्लादेश आगे, थाईलैंड के अंदर मसाइल है, इंडोनेशिया आगे शुरू हो जाता है। तो जब तक ये समझेंगे नहीं, इनको मिल के बैठ के पाकिस्तान से बातचीत करनी है, आने वाले जो खदशात और जो थ्रेट्स हैं उसको फेस करने के लिए मिल के चलना है। लीगल और पॉलिटिकल और सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस रिलेटेड फंक्शनिंग जब तक मिलके नहीं चलेंगे और ये खेल बंद नहीं करेंगे जो वो कर रहे हैं, तो फिर ये बदकिस्मती से ऐसे बटे ही रहेंगे और कभी भी कोई मसला हल नहीं हो पाएगा। ये सिर्फ एलिगेशंस की सियासत है, ये सिलसिला चलता रहेगा। सही डॉक्टर साहब, और पाकिस्तान ठीक है, ठीक है डॉक्टर साहब, अगर इस वाक़े को मुंबई के पस मंजर में देखें तो इस वाक़े के बाद पूरी दुनिया जानती कि पाकिस्तान पर बहुत ज़्यादा दबाव बढ़ा, क्योंकि उसमें तकरीबन 14 गैर मुल्की भी उस वाक़े में मारे गए थे। तो क्या आज ये हम पर उसी दबाव का नतीजा है? मुंबई हमलों के पस मंजर में अगर हम बात करें कि हमें तहकीकात को इस हद तक आगे लेके जाना पड़ रहा है कि हम यहाँ पर उसकी FIR दर्ज कर रहे हैं बगैर सबूतों। सर, बात यह है कि जब तक आप दिफाई अंदाज में आप डिफेंसिव रहेंगे ना डिप्लोमेसी में, आप हर वक्त तरदीद, माजरत, इजहार अफसोस, इस किस्म के बयानात देते रहेंगे, तो तब तक आप दुनिया में कहीं खड़े नहीं हो सकते। आपने भी मुंबई की बात की, ये पठानकोट के साथ साथ एक और वाकया भी चल रहा है, एक और तमाशा लगाया हुआ है इंडिया में, और वो डेविड हेडले का है। जो दाऊद गिलानी, डेविड हेडले, उसको अमेरिका के अंदर सजा हुई है, वीडियो लिंक के जरिए उसको मुंबई की कोर्ट के अंदर वो अपनी विटनेस दे रहा है। उसमें वो बता रहा है कि इशरत जहां जो 2004 या 5 में जो एक बिल्कुल कोल्ड ब्लडेड वहां पे मैसेकर हुआ था 3-4 नौजवानों का अहमदाबाद में, और मोदी सरकार उस वक्त मौजूद थी गुजरात में, यानी उसको भी डाल दिया लश्कर तैयबा। इंडिया में खुद वहां पर इस कदर तमस्कर उड़ाया जा रहा है इस पूरे निजाम का, इस पूरे सेटअप का, और खास तौर पे डेविड हेडली जैसे मैंने बात की, यानी वो अमेरिका में उसको 35 साल की सजा हो गई है, वो वादा माफ बन गया है, इंडिया ने उसको जो है वो ऑन बोर्ड ले लिया है, वो वहां से बयान दे जा रहा है। पाकिस्तान ये कह ही नहीं रहा कि भाई हमारा जिक्र खैर आ रहा है बार बार, तो जरा हमें भी तो बताइए दाऊद गिलानी, डेविड हेडले जो
बम्बई पे हमले करने के बाद फिर यहां से निकल गया। वो कहते हैं कि लाहौर में था, लाहौर से निकल के लंदन चला गया, वहां जाके फिर डेनमार्क की प्लानिंग की उसने, यानी डेनमार्क में जो डेनिश न्यूज़पेपर्स पे अटैक हुआ, और उसके बाद वो कहीं पकड़ा गया। और वो डीए के लिए काम डबल एजेंट था या ट्रिपल एजेंट था, खुदा जाने क्या था। पाकिस्तान बिल्कुल खामोश है। आप यकीन करें शाजिया, मैं वहां खुद मौजूद था जब यूनाइटेड नेशंस का इजलास था सितंबर में, और उसके बाद वाशिंगटन में जब प्राइम मिनिस्टर गए हुए थे, हम लोग वहां बात ही नहीं करते, बिल्कुल हमारी कोई किसी किस्म की वो बात हम नहीं लाइल में होते हैं हम या यहाँ से नाहल बड़ी होते बड़ी हैं, ये बता बयानात दें। देखें। ये हमारी लाइलमी है या नहीं, नाहली है? हमारी प्रायोरिटी नहीं होती। हमारी जो प्रायोरिटी जो है ना, यानी मैं बहुत अच्छे ताल्लुकात चाहता हूँ इंडिया से, हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। हमें बिल्कुल शर्मिला टैगोर जी से और बाकी इनसे हमारा फन और सकाफत सारी अपनी जगह, लेकिन ये भी तो मामला साथ साथ अपनी जगह इंपॉर्टेंट है ना, कि आप कहीं पठानकोट, कहीं डेविड हेडले, कहीं अफगानिस्तान से कौन सी कॉल्स आ रही, कॉल्स क्या सिर्फ पाकिस्तान से वहीं जाती हैं, वो जो वहां से कॉल्स यहाँ आती है वो किस खाते में है, वो कौन से लोग हैं, मतलब कहीं कोई बात तो कोई आप स्टांस तो लें। चले आप उसमें कामयाब ना हो, चले आप नाकाम हो जाए, मगर कोई पॉइंट ऑफ व्यू रखे तो सही पहले कि ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। जब पॉइंट ऑफ व्यू ही नहीं है आपका, तो दुनिया उसको मानेगी या उससे इनकार करेगी, वो तो बात की बात है। कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है आपका। सही। हिलाली साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? जी हिलाली साहब। देखिए, सीधी सादी बात यह है, ये जो चाल है ये एक डिलिबरेट चाल है, और मेरे अफसोस से कहना पड़ता है इस चाल में हमारा एस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट भी एक पेज पे है। और वो चाल ये है कि हम सोच रहे हैं कि एक दफे, जैसे आपने शुरू में कहा, द बॉल इज इन इंडियाज कोर्ट, अब हम सोच रहे हैं कि इधर थोड़ा सा हम एडमिशन दे दें मूडी को, तो मूडी क्या करेगा, फॉरेन सेक्रेटरी टॉक्स रिज्यूम हो जाएंगे, और नवाज शरीफ साहब जिसकी दिली ख्वाहिश है कि वो बार बार गले मिले मूडी साहब से, वो उधर, वो वाशिंगटन में, वो उनको उधर मिल जाएगा। मगर मैं तो कह रहा हूं कि ये तो एक काउंटर प्रोडक्टिव मूड है। हिंदुस्तान को पता चल गया है कि अगर वो शोर करे और बहुत शोर करे तो पाकिस्तान इस नौबत पे भी आ जाता है, तो कहता है कि हाँ, इट मे बी पीपल फ्रॉम पाकिस्तान, शायद हमारे लोग हैं। भाई सबूत दो, अवाम को सबूत दो। चलिए इंडियंस को छोड़े और दुनिया को छोड़े, पाकिस्तानी अवाम को सबूत दो। जो तुमने FIR अगेंस्ट अननेम्ड पर्संस किया है, किस बेसिस पे किया है, कौन सा सबूत तुम्हारे पास है? मैं तो समझता हूं अब तक कोई सबूत नहीं है। तो ये अफसोस की बात हिलाली साहब, मैं देखेंगे आप पूछना चाहूंगा, मुझे डॉक्टर साहब कुछ कहना हिलाली साहब ये बताएं कि अगर ये 5 टेलीफोन नंबर अगर बंद थे 6 महीने से, तो फिर इनसे कॉल कैसी हुई? FIR कैसी अजीबोगरीब FIR है? वेरी ट्रू। बिल्कुल सही कह रहे हैं। और मैं आपको बताऊं, हमारे जो एस्टैब्लिशमेंट है उनका ख्याल ये है कि यार देखो, अभी हम लड़ रहे हैं दहशत गर्दों को बड़ी बहादुरी से कौम के अंदर, ईस्ट वेस्टर्न फ्रंट में वो TTP ये उधर भी चला है, अब क्यों हम खामखा ईस्टर्न फ्रंट हॉट अप करें? चलो हम ये एक छोटा सा ये कंसेशंस देते हैं कि ये कम से कम वो ईस्टर्न फ्रंट चुप हो, मगर ये ऐसा नहीं होगा, ये लोग ऐसे नहीं समझेंगे। और दूसरी बात ये है, प्लीज कोई कश्मीर के बात होने के पहले, कोई ऐसी अटैक्स के पहले, हम लोगों को, अपने कौम को और दुनिया को बताना चाहिए कि प्रोवोकेशन क्या है ये अटैक्स के। ये अटैक्स इसलिए नहीं हो रहे हैं कि हिंदुस्तान का चेहरा लोगों को नहीं पसंद है, ये अटैक्स इसलिए हो रहे हैं कि उन्होंने जो कश्मीर में किया है, इट्स अनएक्सेप्टेबल। देखिए बेचारे फलस्तीन छुरी और कांटों के साथ इजरायलीज के खिलाफ लड़ रहे हैं, पूरी दुनिया को पता है क्यों लड़ रहे हैं, हालांकि उनके पास कोई हथियार नहीं है, लड़ रहे हैं और मर रहे हैं। 180 फलस्तीनी मरे हैं, 26 इजरायली मरे हैं। वापस आते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कि शफाफ इन्वेस्टिगेशन के लिए जो पाकिस्तानी टीम, तहकीकाती टीम भारत जा रही है, क्या भारत की जानिब से पाकिस्तानी तहकीकाती टीम के साथ ताउन किया जाएगा? एक छोटे से वक्फे के बाद इस पर बात करें। ब्रेक के बाद खुशामदीद। शहजाद चौधरी साहब, शफाफ इन्वेस्टिगेशन के लिए क्या भारत यहां से जो तहकीकाती टीम जा रही है या जाएगी उसके साथ ताउन किया जाएगा? क्योंकि भारतीय वज़ीर दिफा तो पहले ही कह चुके हैं कि एयरबेस में पाकिस्तानी तहकीकाती टीम को जाने की इजाजत नहीं होगी,
کیونکہ ظاہر ہے بھارتی تعاون کے بغیر ثبوت اکٹھے نہیں کیے جا سکیں گے، اور ثبوت بھی وہ چاہیے ہوں گے، وہ ثبوت ہمیں اکٹھے کرنے ہیں جو پاکستانی عدالتیں ظاہر ہے اس کو تسلیم کر سکیں. تو کیسے یہ معاملہ آگے بڑھے گا تحقیقات کا؟ دیکھیے، ایک تو نہیں کریں گے. اس پاکستان کی جو تحقیقاتی ٹیم ہے، میرا خیال ہے شاید اگر چلی بھی گئی، پہلی بات تو جائے گی نہیں، اگر چلی بھی گئی تو وہاں پر ان کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کیا جائے گا، ان کو کوئی شواہد نہیں تو دیے پھر جائیں گے. تحقیقات آگے کیسے بڑھیں گی؟ ظاہر ایف آئی آر یہاں درج کی گئی ہے، تحقیقات بھی ہمیں کرنی ہے، تحقیقات کے لیے وہاں جانا پڑے گا، وہاں جائیں گے نہیں تو معاملہ آگے کیسے بڑھے گا؟ جی، تو ایک تو کوئی ایسے شواہد بھی نہیں ہوں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ شواہد ان کے پاس ہیں ہی نہیں. شواہد ایسے موجود ہی نہیں ہیں جو کہ پاکستان کو بلیم کر سکتے ہوں، پاکستان کے کسی فرد کو یا کسی گروپ کے اوپر وہ اپنا الزام دھر سکتے ہوں. یہ یاد رکھیں، بےزتی ہوگی شہزاد صاحب، بڑی بےزتی ہوگی ہماری. ہاں، لشکر طیبہ کو استعمال کیا، اس کا نام استعمال کیا حافظ سعید کو سپاٹ لائٹ کرنے کے لیے، سپاٹ لائٹ میں لانے کے لیے. ابھی انہوں نے جیش محمد کا نام لیا مسعود اظہر کو سپاٹ لائٹ میں لانے کے لیے. تو یہ دونوں جو ممبئی اور اس کے بعد جو بھی مسئلہ ہے، یہ اس کا مقصد کچھ اور ہے. یہ تین ان جو چاہ رہے ہیں، داؤد ابراہیم، حافظ سعید اور یہ جو مسعود اظہر صاحب، کہ ان تینوں کو جو پاکستان ہے یا کٹہرے میں لے آئے یا ان کو ان کے حوالے کر دے. حوالے کرنے کا تو کوئی نظام موجود نہیں ہے. کٹہرے میں پاکستان 7 سال کوشش کر رہا ہے لکھوی کو انڈائٹ کرنے کے لیے، فرد جرم عائد ہوئی لیکن اس کا آگے چل نہیں پا رہا مسئلہ. تو کہنے کا مطلب یہ ہوا، نہ ان کے پاس کوئی شواہد ہیں، نہ وہ پاکستان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، نہ ہی ان کا یہ مقصد ہے کہ اس کو کسی طریقے سے مکمل کیا جائے. ان کا تو کوشش ہی یہ ہے کہ یہ جب تک چلے، جتنا لمبا اس کو کھینچ سکتے ہیں بغیر مکمل کیے ہوئے، اس وقت تک پاکستان کو وہ لتاڑ سکتے ہیں، پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا سکتے ہیں، پاکستان پہ الزامات کی بچھاڑ کر سکتے ہیں، جس طریقے سے ممبئی کا انہوں نے. تو یہ ہماری معصومیت ہے کہ ہم ان کے چکروں میں آ رہے ہیں اور وہ ہم ایسے ہی لتاڑتے جائیں. شازیہ میں ایک بات میں چھوٹی سی بات کر لوں. پاکستان نے ایف آئی آر کر کے ایک ایڈیشنل سٹیپ تو اٹھایا، جو کہ پٹھان کوٹ کے معاملے میں تھا. ایک ایڈیشنل سٹیپ تو اٹھایا میرا خیال ہے، لیکن اس کا پرو فارما اس کی حقیقت سے اور آگے کوئی اس کی حقیقت نہیں. وجہ یہ ہے، نامعلوم افراد. یہاں پر تو ہر تھانے میں 100 150 یا کم از کم ہزاروں کی تعداد میں، نہیں تو 100 کی تعداد میں ایف آئی آر کاٹی جاتی ہیں. ہر ایف آئی آر کسی طرف بھی کسی نتیجے پہ نہیں لے کے جاتی. اس پہ تو فوراً ہی ایف آئی آر کوش بھی ہو جاتی ہے کہ بھئی کو جو بات ایف آئی آر دی گئی ہے یہ جھوٹی ہے، اس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، اس کا بیسس نہیں ہے. تو دیکھیے، پاکستان جو کر سکتا تھا پاکستان نے کیا. اب بھارت اگر آگے لے کے جانا چاہتا ہے تو اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. اگر وہ اس معاملے کو آگے لے کے جانا چاہے گا تو پاکستان کو مکمل ثبوت دینے پڑیں گے ان کو، اور اگر وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات رکھنا چاہتا ہے تو اس کو پاکستان کے ساتھ بات چیت کرنی پڑے گی. نہیں کرنا چاہتا تو وی ہیو ایگزسٹڈ لائک دس فار دا لاسٹ 70 ایئرز. ہم اگلے 70 سال بھی ایسے رہ سکتے ہیں. گو کہ یہ بدقسمتی ہوگی پاکستان کے لوگوں اور بھارت کے لوگوں کے لیے. ڈاکٹر صاحب، آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں شازیہ، آپ ذرا یہ سینیریو ذرا سوچیں اپنے ذہن میں کہ یہ 400 اٹیک یا آرمی پبلک اسکول کا اٹیک ہو اور ہم اس پہ انڈیا پہ الزام لگائیں، اور انڈیا میں ایک ایف آئی آر کاٹ لی جائے چند نامعلوم افراد جو بھارت سے انٹر ہوئے ہیں، اور اس کے بعد انڈیا سے ایک تحقیقاتی ٹیم آ رہی ہو پاکستان، اور وہ آرمی پبلک اسکول یا 400 یا کسی اور جگہ کا دورہ کرنا اس نے. مجھے آپ بتائیں کہ پاکستان میں کیا سینٹیمنٹس ہوں گے، کیا مظاہرے ہوں گے، کس طرح آؤ بھگت ہوگی اس ٹیم کی جو انڈیا سے آئے گی. دیکھیں، وہ بھارت کا ماحول آپ دیکھیں کیا ہے اس وقت. وہ اپنے لوگوں کو وہاں برداشت نہیں کر پا رہے، چاہے وہ کرن جوہر ہو، چاہے شاہ رخ خان ہو، عامر خان ہو، کوئی شاعر ہو، کوئی ادیب ہو. وہاں اتنی انٹالرنس ہے. اب ان حالات میں آپ پہلے تو ایک فرد جرم اپنے اوپر ایکسپٹ کر رہے ہیں، ایک ایف آئی آر کاٹ رہے ہیں، اس کے بعد اپنے ٹیم کو یہاں سے بھیج رہے ہیں اور پھر کہہ رہے ہیں کہ کیا تعاون ملے گا. میرا تو خیال ہے وہاں مجھے نہیں پتا کہ یہ آپ کی ٹیم کی صورتحال کو کیا مظاہرے ہوں گے، کیا گالیاں پڑیں گی، کس طرح وہ یہ کس طرح ٹریپ ہوتے ہیں ہمارے لوگ. میں سمجھنے سے قاصر ہوں، جو ہلالی صاحب نے بھی کہا اور شہزاد چودھری صاحب نے بھی، یعنی تحقیقات میں تعاون خاک ہوگا، وہ ذلیل کریں گے، وہ ذلیل ہو کے واپس ٹیم آئے گی. ان کو ملنا کیا ہے وہاں سے سوائے ذلت کے؟ صحیح، اس کا مطلب کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. ہلالی صاحب نہیں شازیہ، بات یہ ڈاکٹر صاحب نے جو کہا ہے ایک لحاظ سے صحیح کہا ہے، مگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ ہماری ٹیم کو اندر آنے دیں، ہماری ٹیم واپس آ کے کہہ سکتی ہے کہ کوئی ثبوت نہیں ملا.
تو اگر کوئی ثبوت نہیں ملا تو سچ بات ہے کوئی ثبوت تھا نہیں تو اس لیے ہمیں ثبوت ملا نہیں. مگر میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں یہ امریکہ ہندوستان اور میرے خیال میں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی انڈیا پالیسی اتنی کیا کہتے ہیں سافٹ ہے, اتنا ان کا دل کا خواہش ہے کہ کیا وہ 3 مہینے سے وہاں ثبوت رکھ کے بیٹھے ہوں گے کیا؟ صحیح بات ہے. نہیں کیا وہ 3 مہینے سے ثبوت رکھ کے بیٹھے ہوں گے کہ پاکستانی ٹیم آئے اور یہ ثبوت لے لے کے یہ نہیں دیکھیے پاکستانی ٹیم آئے ہمیں یہ تو پتا ہے کہ ان کے پاس ہمیں یہ پتا ہے ان کے پاس وہ لاش ہیں, وہ انہوں نے فریز کر کے اس کو رکھا کیا ہے اور ڈی این اے ٹیسٹ جو اس کا ادھر شاید میچ نہیں کر رہا ہے. میں صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک لحاظ جب ہماری ٹیم جائے گی تو وہ کیا بتائیں گے, مگر ساتھ ساتھ اگر ہماری ٹیم گئی بھی وچ از ہائیلی ان لائکلی, مگر اگر گئی بھی اور واقعی کوئی ثبوت نہیں ہوا تو وہ کہیں گے کہ کوئی ثبوت نہیں کارروائی کریں. تو میرے خیال میں اس لحاظ سے مجھے فکر نہیں ہے, مجھے فکر صرف یہ ہے کہ ہم نے ان کو یہ کنسیشن کیوں دیا. مانے کہ جب ہمیں پتا ہے کہ کوئی ثبوت نہیں ہے, وائی ڈیڈ وی ہیو ٹو گیو دیم دس کنسیشن. صحیح, ٹھیک ہے, تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب جو اگلے مہینے پاکستان امریکہ میں پاک بھارت وزیر اعظم کی جو ملاقات کہا جا رہا ہے کہ ہونے جا رہی ہے, کیا نتائج نکلیں گے اس ملاقات کے؟ مجھے تو کوئی ایسی ایک میرے خیال سے فوٹو سیشن ہوگا. بنیادی مسائل تو اپنی جگہ ہیں. دیکھیں اصل جو بات تھی وہ افغانستان میں پیس ٹاکس کا شروع ہونا تھا دوبارہ, اور افغانستان کا جو بیڑا غرق اور ستیہ ناش ہوا ہے جب سے وہ پیس ٹاکس ختم ہوئی ہیں وہ ہمارے سامنے ہے. اللہ کرے اشرف غنی صاحب وہاں پہ رہیں, ان کی طبیعت درست نہیں ہے, ان کو اسٹمک کینسر ہے, اور خود امریکن سے کہہ رہے ہیں کہ اب بڑا میریکل ہوگا اگر یہ سال نکال جائیں وہاں پہ وہ اشرف غنی صاحب کی حکومت. تو اصل بات تو یہ تھی کہ جو بنیادی نکات تھے, چاہے وہ کشمیر ہو, افغانستان بہت امپورٹنٹ تھا کہ افغانستان کسی اچھے حالات کی طرف جاتا, تو وہ تو سارے اپنی جگہ کھڑے ہوئے ہیں معاملات. اب پاکستان اور بھارت کے وزرائے اعظم اوباما صاحب بیچ میں کھڑے ہو کے ان کا ہینڈ شیک کروا دیں. 10 دفعہ پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے, جیسے میں نے بتایا آپ کو یونائٹڈ نیشنز میں تو میں موجود تھا جب وہاں پر قندوز کا اٹیک ہوا, تو اسے UN سیشن چل رہا تھا, اور وہاں کونسل آف فارن ریلیشنز میں عبداللہ صاحب نے جس طرح وہاں پہ رکھے تھے پاکستان کو, پاکستان کے ڈپلومیٹس بالکل ڈیفینسو پہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہو رہا تھا یونائٹڈ نیشنز میں. تو میرا خیال ہے کہ کچھ بھی نہیں ہوگا اور ایک ملاقات ہوگی. اس ملاقات سے پہلے یہ پٹھان کوٹ کا واقعہ مزید بلڈ کریں گے, مزید پاکستان کے اوپر الزام آئے گا, یہ ڈیوڈ ہیڈلے یہ باقی معاملات اور اٹھائیں گے افغانستان کے اندر, ہو سکتا ہے کوئی اور واقعہ ہو جائے اس سے پہلے, اور پاکستان ڈیفینسو ہی رہے گا. اور مجھے تو اس سے کوئی بہتری ملاقات میں ہوتی نظر نہیں آ رہی. ہونی چاہیے لیکن حالات ایسے نہیں ہیں کہ کسی بہتری کی طرف جائیں. شہزاد چودھری صاحب, فوٹو سیشن سے بڑھ کے کچھ نہیں ہوگا. دیکھیے فوٹو سیشن ہوگا, ظاہر ہے اس کے لیے تو سارا کچھ یہ کیا جا رہا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اصل میں جب بھارت اور پاکستان کے وزرائے اعظم ملتے ہیں, اور خاص طور پہ اس قسم کے وزیر اعظم جیسا نریندر مودی وہاں بیٹھا ہوا ہے, جو کہ جس کے پیکس اور ویلیز اپنے بیہیویئر کے اور کنڈکٹ کے, اس کی ایسی ڈائبولک قسم کی اس کی پرسنالٹی ہے کہ اس کو سے آپ کچھ بھی توقع کر سکتے ہیں. اچھا, یعنی ایک شخص جو اٹھ کے لاہور آ جائے اور آ کے شادی میں اور واٹ ایور جو اس کا مقصد تھا وہ آ کے کر کے چلا گیا, پھر اس کے بعد جا کے اس کو بلڈ اپ نہیں. پاکستان اور بھارت اصل میں وزرائے اعظم جہاں تک مرضی ملتے رہے, کہ جو ان کی ہماری جو انسٹیٹیوشنل تھنکنگ ہے انٹرنچڈ ہے, وہ بالکل سے ہمارے معاشرے بھی ایک طرح سے ایک سوچ کے مکمل حاوی ہو چکی ہے ایک دوسرے کے بارے میں. جب تک وہ سٹیریوٹائپ نہیں ٹوٹتے, جب تک اس قسم کے ماحول میں تبدیلی نہیں آتی جہاں پر انسٹیٹیوشنل اور سوسائٹل تھنکنگ میں تبدیلیاں نہیں آئیں گی, اس وقت تک پاکستان اور بھارت کبھی اس طریقے سے بریک تھرو نہیں کر سکتے. لیکن ساتھ ہی ساتھ واجپئی کا مجھے وہ دورہ بھی یاد ہے 99 کا, اس نے ایک ہوپ کو انجینڈر شروع ضرور کیا, امید کو شروع ضرور کیا, بدقسمتی سے کارگل آ گیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان موقعوں سے, اس موقع سے نہیں ہوگا, اس موقع سے ہرگز نہیں ہوگا, کیونکہ اس وقت بہت سارے اور معاملات کھلے ہیں, لیکن اگر ملتے رہیں تو کوئی پتہ نہیں کسی وقت ان کا تکا لگ جائے, وہ والی بات ہے. اور شاید اگر یہ بہتر انسان بن کے ایک دوسرے سے بات کریں تو شاید کوئی اس خطے کے معاملات آگے بڑھ سکے. ٹھیک ہے, مجھے ناظرین پروگرام میں وقت ایک چھوٹے سے وقفے کا, واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیں.
بریک کے بعد خوش آمدید. پاکستان میں 17 سال کے بعد چھٹی مردم شماری ہونے جا رہی ہے، لیکن ظفر ہلالی صاحب وہ بھی ہر پارٹی کی جانب سے اپنے اپنے تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے. پی ٹی آئی نے تو آج ساتھ نکاتی ایجنڈا بھی دے دیا. تو کیا اس طرح تحفظات کے ساتھ یہ اپنے ٹائم پر ہو سکے گی مردم شماری، اور شفاف مردم شماری کیسے ممکن ہے یہاں پر؟ شفاف مردم شماری تو ہم ہر وقت ممکن رکھنا چاہیے اور ہو سکتا ہے، کیوں نہیں. ضرورت نہیں ہے کہ it should always be کیا کہتے ہیں wrong. مگر مجھے تو دو چیزوں پہ تھوڑی سی حیران گری ہو رہی ہے. کیا؟ پہلی چیز یہ ہے کہ 3,50,000 فوج کی جو ضرورت ہے، لگتا ایسا ہے کہ اس وقت، خاص طور اس وقت، یہ فوج جو ہے سپیر نہیں کر پائے گی اتنے لوگوں کو، دوسرے خاص طور اس وقت. تو اس لیے یہ تو ایک بہت بڑا رکاوٹ ہے. دوسرا مجھے ڈس اپوائنٹمنٹ، مایوسی یہ ضرور ہوئی ہے کہ چانڈیو صاحب نے آج یا کل میرے خیال میں انہوں نے کہا ہے کہ سندھ جو ہے، سندھ کا بہت کنسرن ہے کہ سندھی اپنے پروونس میں اس سینسس کے بعد مینورٹی نہ بن جائیں. ان ادر ورڈز، کیا اتنے نان سندھی اسپیکنگ لوگ اتنے گنا جائیں جو سندھیوں سے زیادہ ہو؟ مگر ٹو ہز کریڈٹ انہوں نے کہا ہے ہم ان کو تو پھر بھی کنسیڈر کرتے ہیں سندھیز جو پرماننٹ سٹیکس ہیں سندھ میں، مگر ساتھ ساتھ انہوں نے یہ ضرور کہا. تو یہ اس لیے یہ ایک پولیٹیکل. اور دوسری بات یہ ہے، دیکھیے سینسس امپیکٹس آن ایوری تھنگ. ہر چیز زندگی کا سینسس امپیکٹس. کتنے ہاسپٹلز ہونے چاہیے، سکولز ہونے چاہیے، کتنے ایلوکیشن ہونی چاہیے. ذرا پلاننگ نہیں کر سکتے اپنے شہروں کی آبادی کے لحاظ سے، پلاننگ نہیں ہو سکتی سینسس کے بغیر. بالکل. اگر ایک ہاؤس وائف کو آ کے اس کا میاں کہتا ہے کہ کھانا پکاؤ اور یہ بتاتا نہیں ہے کتنے لوگوں کے لیے، کتنے لوگوں کا بنا ہے. بالکل صحیح، کیا کریں. ویری ٹرو، ویری ٹرو. ڈاکٹر صاحب مرحلہ وار ہونی چاہیے مردم شماری، کیونکہ 18 روز میں پارٹیز کہہ رہی ہیں پاسبل نہیں ہے. پہلے تو شازیہ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ کس کی کروا کون رہا ہے. منسٹری آف پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ تو احسن اقبال صاحب تو امریکہ گئے ہیں آج، اور وہ اگلے چند دن تو وہیں رہیں گے، اور ویسے فروری کا مہینہ ہے، اس میں دن بھی کم ہے. اب مارچ کے مہینے میں دیکھیں جو ہلالی صاحب نے بات کی، جو آپ نے بات کی، بالکل درست. یعنی یہ کسی دنیا کے ملک میں یہ ممکن ہی نہیں کہ آپ کئی دہائیاں گزر جائیں اور آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ آپ کے ملک میں کتنے لوگ ہیں، خواتین کتنی ہیں، بچے کتنے ہیں، بوڑھے کتنے ہیں، مرد کتنے ہیں. آپ پروجیکشن آگے کیسے، جب آپ آئی ایم ایف میں جاتے ہیں ان کے پاس زیادہ بہتر رپورٹس ہیں، اور آپ سے یعنی وہ پوچھتے ہیں تو آپ کے پاس کوئی انالیسس ڈیٹا نہیں ہوتا. میں مختصر طور پہ آپ کو 3 کہوں باتیں کہ 3 کام اگر نہ ہوئے تو اگلے الیکشنز بیکار ہوں گے، لا حاصل ہوں گے. نمبر 1 اکاؤنٹیبلٹی، احتساب، یعنی اثاثے چیک ہوں، ڈگریاں چیک ہوں، اور مقدمات ان کا فیصلہ ہو اگلے الیکشن سے پہلے. نمبر 2 مردم شماری. مردم شماری ایک آسان کام نہیں ہے. مردم شماری کے ساتھ آپ کا نادرہ چینج ہوگا پورا، یعنی آپ کو پورا نادرہ کا ڈیٹا بیس چینج ہوگا، کتنے نئے لوگ ہیں، کتنے شناختی کارڈ بنیں گے، کتنے پورا کا پورا نادرہ کا ڈیٹا بیس چینج ہوگا. اور نمبر 3 آپ کی حد بندیاں، جس طرح حد بندیاں تبدیل ہوئی ہیں پچھلے چند سالوں میں سیاسی بنیادوں پہ، کیا وہ درست ہیں یا غلط ہیں، ان کا فیصلہ ہونا باقی ہے. کیا صوبے بننے ہیں، کیا اضلاع بننے ہیں، کس طرح. 3 چیزوں کے بغیر میرا خیال ہے اگلا الیکشن نہیں ہونا چاہیے. اور اگر اگلا الیکشن ٹائم پہ ہو تو ضروری ہے کہ یہ 3 اقدام اس سے پہلے اٹھا لیے جائیں. کیا حکومت اس قابل ہے شہزاد چودھری صاحب کہ 3 اقدام اٹھا لیے جائیں جن 3 پوائنٹس کا ذکر کیا ڈاکٹر صاحب نے؟ دیکھیے، ایک تو میں حیران ہوں کہ یہ 18 دن کی قید شاید کسی قانون میں موجود ہو، لیکن اس کی کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی ہے. نہ ہی 3.5 لاکھ فوج ان کو اویلیبل ہوگی، اور نہ ہی اس کا مطلب ہے یہ سینسس ہو پائے گا. جن خدشات کا اظہار اور یا جس ضرورت کا اظہار ہلالی صاحب نے کیا اور آپ نے اپنے ابتدائیے میں کیا، اور جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی جس کا ذکر کیا، وہ بالکل درست ہیں. یعنی اصل میں یہ جو ہمارے سیاسی لیڈرز ہیں ان کو خوف ہے، بہت سارے خدشات ہیں. وہ خوف یہ ہے کہ کراچی کا جو نقشہ ہے مکمل طور پر بدل چکا ہے. اچھا، اگر بدل چکا ہے تو پھر کس کو کتنی سیٹیں دینی پڑیں گی، یہ کانسٹیٹوئنسی ڈیلیمیٹیشن کیسے بنے گی، یہ سیٹوں کا جو معاملہ ہے پنجاب میں کتنی کم ہوں گی اور یا سندھ میں کتنی کم ہوں گی اور کہاں کتنی بڑھیں گی. اور دوسری بات دیکھیے، جہاں تک ہمارے
आबादियां असल में सीप इन कर गई हैं। यानी जब से ये जो पिछले 14-15 साल की जंग है, अफगान वॉर जिसे अभी जो हम कहते हैं फाटा वगैरह में जो चल रही है, इसमें बहुत सारी आबादी खैबर पख्तूनख्वा की निकल के अब इस्लामाबाद और लाहौर तक फैल गई है। अच्छा, अब अगर ये यहाँ पे उन्होंने परमानेंट रेजिडेंस अगर ढूंढ लिया है तो इसका मतलब यह है कि इन शहरों के हदो हाल भी चेंज हो चुके हुए हैं, इनके भी मिक्सेस तब्दील हो चुके हुए हैं। तो कितने लोग किस कौमियत के नीचे कितनी आबादी में वहां मौजूद हैं, क्या उस इलाके में एक नई कॉन्स्टिट्यूंसी बनती है, क्या इसका मतलब ये होगा कि और आज तो सिंध की कुछ अंदरूनी सिंध की कुछ पार्टियां कह रही थी जो दूसरे सूबों से आकर लोग बसे हैं सिंध में, कराची में, उनको शामिल ना किया जाए हमारी मर्दमशुमारी में, उनको हमारी अकाउंटिंग में शामिल ना किया जाए। ये तो मुमकिन नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपके यहां से जिस किस्म का पॉलिटिकल मिक्स उभरता रहा है लाहौर में से मिसाल के तौर पे, हो सकता है कि उसमें बहुत तब्दीली आ जाए। जो इस्लामाबाद से निकलता है उसके अंदर बहुत बड़ी तब्दीली आ जाए। यहां से लेके खैबर पख्तूनख्वा तक का पूरा जो इलाका है इसमें बहुत बड़ी तब्दीली आई है। अटक का जिला जो है उसके अंदर तब्दीली आ चुकी। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो खदशात हैं ये नॉर्थ टू साउथ, ईस्ट टू वेस्ट पाकिस्तान में सियासी दिमागों में मौजूद हैं, इसलिए वो इस तरफ चलने नहीं। वरना ये अगर साल 1.5 साल पहले शुरू कर देते, आप 3.5 लाख की बात करते हैं, आप 1 लाख फौज ले लेते, 1 लाख फौज के साथ आप इसको 18 दिनों की बजाय आप 18 माह में कर सकते थे। लेकिन इसका होना बहुत लाजमी है, जरूरी है कि इसको किया जाए, और अभी भी वक्त है कि इसको किया जाए। और मैं डॉक्टर साहब की बात से पूरा एग्री करता हूं, वो 3 चीजें होंगी तो उसके बाद हमारा इलेक्शन शफाफ होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया शहजाद चौधरी साहब आपका, डॉक्टर शाहिद मसूद साहब आपका बहुत शुक्रिया, जफर हिलाली साहब, में तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, ज़िशान को नाइट एडिशन से इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।